अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मार्च 2026 की 14 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त की वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 2:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में गुज़िश्ता 24 घंटों की 3-4 टॉप लीड्स, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग स्टोरीज हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर ईरान अमेरिका इजराइल वॉर से मुतालिक, जिससे मुतालिक इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर एक नई बहस छिड़ गई है। ऑलरेडी ईरान के ताबड़तोड़ हमलों के बाद अमरीकी ऑपरेशन फ्यूरी, उसके ऊपर सवालात उठना शुरू हो गए हैं। अब तो डोनाल्ड ट्रंप की काबीना ने उनको तनकीद का निशाना बनाना शुरू कर दिया है, जबकि इजराइल के अंदर से इंतहाई हौलनाक फुटेजेस, विजुअल्स सामने आ रहे हैं। एक और क्वेश्चन जो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर बबांगे दोहल पूछा जा रहा है वो ये कि इजरायली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू किसी बड़े हमले में मारे गए हैं या हयात हैं। उसका कुछ ऐसा डाइसेक्शन लोगों ने किया है, उसकी कुछ ऐसी डिटेल्स आई हैं जो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है। दूसरा, ईरान ने कुछ तेल बरदार जहाज़ों को स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से रास्ता निकालकर आगे जाने की सिर्फ मशरूत इजाज़त एक बात पर दी है कि अगर वो आगे जाकर जो ट्रेडिंग है वो यूएस डॉलर में करने की बजाय चाइनीज यॉन में करें। ये बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। ये जो हेजमनी है ना पेट्रो डॉलर की, उसको तोड़ने के मुतरादिफ है। वो कहानी क्या है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जबकि जो इंडियन वाटर्स के अंदर ईरानी जहाज को टारगेट करने का मामला है, उसके ऊपर ईरानी पासदाराने इनकलाब ने एक बड़ा बयान दिया। वो कहते हैं कि इस हमले का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। जबकि चाइना ने जो तकरीबन 160 के करीब तालिबात शहीद हुई थी मीना के अंदर, उनके लिए $2 लाख इमदाद का ऐलान किया है। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान भी, बड़ा इंपॉर्टेंट व्लॉग होने लगा है, इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाएंगे उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर जो $1 मिलियन क्वेश्चन है वो एक ही है जो बार बार पूछा जा रहा है कि क्या जालिम नेतन्याहू किसी हमले के अंदर मारा गया है, किसी ड्रोन स्ट्राइक के अंदर या किसी मिसाइल हमले के अंदर निशाना बन चुका है। तो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा बहस होना शुरू हो गई है। तकरीबन कोई 48 घंटे पहले एक बयान नशर हुआ नेतन्याहू का, जिसमें उन्होंने मसीहा के आने तक मुसलमानों, चाहे वो शिया हो या सुन्नी हो, उनके खिलाफ उनकी नज़र में इज्तिहाद या जिहाद का ऐलान किया। तो उस वीडियो का पोस्टमार्टम सोशल मीडिया के ऊपर होना शुरू हो गया। बहुत सारे दोस्त ये क्लेम करते हैं कि वो ओरिजिनल वीडियो नहीं है, वो AI जनरेटेड है, और AI जनरेटेड वीडियो होने की वजह से इस जो सच्चाई है उसको मज़ीद तक़वियत मिलती है कि नेतन्याहू या तो शदीद ज़ख्मी हालत में, इस कंडीशन में नहीं है कि वो टेलीविज़न पर लाया जा सके, या उसको मार दिया गया। अभी ईरानी पासदाराने इनकलाब डायरेक्टली ये तो नहीं कह रहे कि नेतन्याहू को मारा गया, लेकिन वो ये ज़रूर कह रहे हैं कि इनके पूरे के पूरे ख़ानदान को बड़े लेवल के ऊपर टारगेट किया गया। अब यहाँ पर मामला नहीं रुकता है, और एक बड़ी बात है वो है कि नेतन्याहू की फैमिली का एक मेंबर जो हर आधे घंटे के बाद एक ट्वीट डालता था, उसका ट्विटर हैंडल पिछले 6 दिन से खामोश है, 5-6 दिन से। उसकी वजह क्या है? जबकि एक और ख़बर की तस्दीक ईरानी मीडिया कर रहा है कि इजराइल का अश्क नाजी चीफ रिहाई रुबाई डेविड मेहरबार, जिसने गजा की तबाही का मुतालबा किया था, ईरानी मिसाइल हमलों में उसकी हलाकत का दावा किया गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। जबकि इस वक्त जो है ईरान वो खूंखार जख्मी शेर की तरह वापस पलट कर वार कर रहा है। अभी कुछ मजीद मैं खबरें शेयर करता हूँ। ये इतनी बड़ी स्टोरी है, आपको क्या लगता है ये जो हाल ही में इसका वीडियो बयान था, उसमें उसके अचानक से दांत गायब होने और दांत वापस आने, और फिर उनकी जो टोन थी उसको AI जनरेटेड लोग कह रहे हैं। हालांकि अभी तक किसी इजरायली मीडिया ने इसकी कंफर्मेशन नहीं की, किसी अमरीकी मीडिया ने नहीं की, लेकिन ईरानी मीडिया ये ज़रूर कह रहा है कि कोई बहुत बड़े हमले में नेतन्याहू का पूरा ख़ानदान जो है लपेट में आया है और उनका कोई पता नहीं है। ये ईरानी मीडिया कह रहा है। अब देखना ये होगा आने वाले चंद घंटों में, आपको क्या लगता है कि ये लईन मरदूद मारा गया है या अभी जिंदा है? नीचे मैक्सिमम कमेंट्स कीजिएगा, आपकी क्या सोच है इस हवाले से। अब फाइनेंशियल टाइम्स की एक स्टोरी है वो मैं शेयर करने लगा हूँ। अच्छा, खान साहब के हवाले से अगला व्लॉग मैं बड़ा इंपॉर्टेंटली करने लगा हूँ कि टोटल डेवलपमेंट्स 24 घंटे की क्या है। अगला व्लॉग वो जरूर देखिएगा। अभी जरा ये सुन लें क्योंकि लेटेस्ट है। कल पाकिस्तान के ऊपर भी इस्लामाबाद शहर इक़्तिदार में 2
فتنہ الخارج کے ڈرون مار گرانے کی وزارت اطلاعات نے تصدیق کی، اور پھر سیکٹر I-10 کے اندر اور باقی علاقوں میں دھماکے بھی سنے گئے. تو اس لیے میرے خیال میں جو وار لائک سچویشن ہے اس کے اوپر بات کرنا بنتی ہے. اب کوریا اور جاپان کے درمیان جنگ چھڑتی دکھائی دیتی ہے، اس کی کہانی بھی شیئر کرتا ہوں. فائنینشیل ٹائمز کی سٹوری ہے کہ ایران نے امریکہ کو 3 طریقوں سے حیران کر دیا ہے. طریقہ نمبر 1، بڑی تعداد میں ڈرون اور میزائل حملے کیے جن میں اسرائیل اور خطے میں امریکی انفراسٹرکچر کو شدید یا بھاری نقصان پہنچا ہے. نمبر 2، امریکی انٹیلیجنس نے عالمی تیل کی منڈی پر اثر ڈالنے کے حوالے سے ایران کو انڈر ایسٹیمیٹ کیا، مس کیلکولیٹ کیا. نمبر 3، ایران نے سستے ہتھیاروں سے مہنگے دفاعی نظام کو بڑی حد تک چیلنج کرنے میں کامیابی دکھائی. یہ فائنینشیل ٹائمز کی سٹوری ہے، بہت بڑی سٹوری ہے جی. یہ ایران کی جو ہے وہ تعریف اور توصیف پر مبنی ایک سٹوری دکھائی دیتی ہے. آگے چلتے ہیں. ڈیڈلی یو ایس اٹیک آن دا وارشپ انڈین اوشن ول ناٹ گو ان آنسرڈ، ایرانی آرمی چیف نے کہا ہے. جبکہ پرنس سلطان ایئر بیس پر امریکہ کے 5 ریفیولنگ طیارے سعودی عرب میں ایرانی میزائل سے تباہ ہوئے ہیں. یہ وال اسٹریٹ جرنل کی سٹوری ہے. ابھی میں CNN کی بھی ایک سٹوری دیکھ رہا تھا. CNN نے رپورٹ کیا ہے کہ ایران نے کہا ہے کہ وہ آبنائے ہرمز سے کچھ آئل ٹینکرز کو گزرنے کی اجازت دے سکتا ہے، کچھ مخصوص آئل ٹینکرز کو گزرنے کی اجازت دے سکتا ہے، لیکن صرف اس شرط پر کہ تیل کی فروخت امریکی ڈالر کی بجائے چینی کرنسی یوان میں کی جائے. اس اقدام کے ذریعے ایران پیٹرو ڈالر نظام کو چیلنج کر رہا ہے جو عالمی سطح پر ڈالر کی بالادستی کا ایک بنیادی ستون سمجھا جاتا ہے. ایرانز عامر حتامی says killing of 104 Iris Dana crew returning from Indian Ocean drill will not go unanswered. بہت امپورٹنٹ اس وقت بحث چڑھ چکی ہے جی. سعودی عرب کے پرنس سلطان ایئر بیس پر ایرانی حملوں سے 5 امریکی ریفیولنگ طیارے تباہ ہوئے ہیں. یہ رائٹرز کی سٹوری ہے. تو ڈیلی بنیادوں کے اوپر جو حالات تھے جو چھوٹے چھوٹے لیول کے اوپر شفٹ مارتے تھے اب بڑے لیول کے اوپر شفٹ مار گئے ہیں جی. امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق پینٹاگون نے مزید ایک جنگی بحری جہاز اور امریکی میرین کی ایک ایکسپیڈیشنری یونٹ مشرق وسطی تعینات کرنے کا فیصلہ کیا ہے. رپورٹ کے مطابق امریکی وزیر دفاع نے امریکی سینٹرل کمانڈ کی درخواست پر اس یونٹ کی تعینات کی منظوری دی ہے. ایک میرین ایکسپیڈیشنری یونٹ میں تقریباً 2500 میرینرز، بحری جہاز اور فضائی اور زمینی جنگی صلاحیتیں شامل ہوتی ہیں. ذرائع کے مطابق اس تعیناتی کے ساتھ مزید جنگی بحری جہاز بھی خطے میں بھیجے جا رہے ہیں، جبکہ بعض صورتوں میں ایک ایمفیبیس ریڈی گروپ اور اس سے منسلک میرین فورسز ملا کر تقریباً 5000 فوجیوں اور کئی بحری جہازوں پر مشتمل فورس بھی تعینات ہو سکتی ہے. رات سے ڈیٹیلز آ رہی ہیں کہ تہران کے اوپر شدید بمباری جاری ہے. ڈرون اٹیک آن ابو غرید پاور پلانٹ یہ بھی ہوا ہے جی. امریکہ نے ایرانی پاسداران انقلاب کے اہم رہنماؤں کے بارے میں معلومات فراہم کرنے والوں کے لیے $1 کروڑ تک انعامات کی پیشکش کی گئی ہے. اچھا اب ان کی حالت یہ ہے کہ کل یوم قدس کے موقع کے اوپر علی لارجانی اس پبلک کے بیچ میں موجود تھے. ان کا آپریشن جو فیوری ہے اس کے بلو فیوری ہے کیا کون سا فیوری ہے پتہ نہیں فیوری ہی ہے سارا جو بھی ہے وہ جو ہے نا ان کا ناکام دکھائی دیتا ہے. ان کی حالت یہ ہے. ایران کی جانب سے سعودی عرب اور بحرین میں امریکی تنصیبات پر تازہ حملے، امریکی اثاثوں کو شدید نقصان پہنچنے کی اطلاعات ہیں. ایران کی جانب سے اسرائیل کے صحرائے نیگیو میں واقع نیوٹم ایئر بیس کو کامیابی سے نشانہ بنایا گیا. امریکہ کا ایران کی معاشی شہرک 90% تیل پیدا کرنے والے علاقے خارگ پر میزائلی حملے کر کے اس کا مکمل صفایا کرنے کا اعلان. جبکہ اب اس جنگ کے اندر ایک اور نئی انٹری ہے. نارتھ کوریا لانچڈ اے بیلسٹک میزائل ٹورڈز جاپان وچ فیل انٹو دی سی آف جاپان. نارتھ کوریا نے، شمالی کوریا نے ایک بیلسٹک میزائل فائر کیا ہے جو جاپان کے سمندروں میں جا کر گرا ہے. اب اس کو انٹرنیشنل میڈیا رپورٹ کر رہا ہے، بڑے مختلف انداز سے رپورٹ کر رہا ہے. اب اس ساری سچویشن کے اندر جو فردر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا اس وقت ڈیبیٹ چل رہی ہے. اعزاز سید ہے، کچھ وائرل بیانات ہیں ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت، زیادہ بھی لگتی ہے انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ اعزاز سید کہتے ہیں ایران نے سعودی عرب کے پرنس سلطان ایئر بیس پر کھڑے 5 امریکی ریفیولر جیٹ ہوا میں ایندھن بھرنے والے طیارے نشانہ بنائے. سوال یہ ہے کہ پاک سعودی دفاعی معاہدہ سعودی سرزمین پر امریکی اثاثوں کے تحفظ کے لیے پاکستان کو بھی پابند کرتا ہے یا نہیں. جاری تنازع میں ابھی تو پاکستان محفوظ رہا، مگر اب شاید مشکل فیصلے کرنے پڑ جائیں. تو یہ ایک انڈیکیٹر ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ فیصلہ بھی ہو سکتا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے. یہ ایک برطانوی صحافی اور انسانی حقوق کے کارکن ہیں کریگ مرے. وہ کہتے ہیں علی لاریجانی وسطی تہران میں ایرانی عوام کے ساتھ کھلے عام گھوم رہے ہیں
جبکہ امریکی محکمہ خارجہ نے آج ان کے ٹھکانے کے اطلاع دینے پر $10 ملین انعام کی پیشکش کی ہے۔ آپریشن ایپسٹین فیوری ایک بار پھر ناکام، انہوں نے طنز کیا ہے اس کو، ایپسٹین فیوری کا نام دیا، اب آپ کو اندازہ ہی ہے۔ میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ نجم سیٹھی صاحب کہتے ہیں ایران کے ہتھیار بھی کم نہیں ہو رہے، پس پردہ چین اور روس معاونت بھی کر رہے ہیں اور اس کا تعلق تیل بھی نکل رہا ہے، اس لیے جب بھی کسی ایرانی عہدیدار سے سوال پوچھا جاتا ہے تو جواب ملتا ہے کہ ہم تو سیز فائر نہیں چاہتے۔ اگر آپ نے سیز فائر کرنی ہے تو سیز فائر کے لیے ہماری شرائط مانیں، اور یہ بہترین اسٹریٹجی ہے، انہوں نے دنیا کو ناکوں چنے چبوا دیے۔ جبکہ مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں جنگ سے امن پیدا نہیں ہوتا، جنگ مزید جنگ کو ختم کر دیتی ہے۔ جمعیت علماء اسلام نے پارلیمنٹ کے فلور پر ان کیمرہ اجلاس کی تجویز دے دی ہے۔ جبکہ اس ساری سچویشن کے اندر سابق امریکی وزیر خارجہ جان کیری کہتے ہیں کہ ایران کی جنگ گزشتہ کئی دہائیوں کے بدترین بحران میں ایک ہے، کیونکہ اس کے مزید بے قابو ہو جانے کا امکان ہے۔ جبکہ چائنا نے جو 160 طالبات تھیں جو شہید ہوئی ہیں ان کے لیے $2 لاکھ امداد کا اعلان کیا۔ اپنے میکسیمم کامنٹس کرنے ہیں نیتن یاہو سے متعلق، تو یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔